السلام علیکم جی میں غزل فرمایا ایک اسلام آباد میں رہتا ہوں جی اور یہاں ایک میرا بزنس ہے اپنا اور ادھر ہم آئے ہیں تو بہت اچھا ہمیں ہوا ہے فیل ہوا ہے میرا خیال ہے سب لوگوں کو ادھر آ کے یہ ٹریننگ لینی چاہیے اس سے بہت سی باتیں ہمیں بیسک باتیں پتہ چلی ہیں ہم اپنے آپ کو کس طرح فٹ رکھ سکتے ہیں جسمانی طور پہ اور کس طرح ہم نے ویپن کا استعمال کرنا ہے اور کس طرح ہم نے اس سے بچنا ہے تو میرا خیال میں یہ بہت اچھی ٹریننگ ہے سب لوگوں کو لینا چاہیے اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا تھینک یو